السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا افیشل یوٹیوب چینل ایم ایف حسن بن ثابت کو. آج آپ لوگوں کے سامنے ایک آخری کلام اس جلسے کا ایک آخری ویڈیو سے لے کر میں آیا ہوں. اس اجلاس میں حافظ محمد طاہر روحی نے ایک ایسا کلام ایسے انداز میں اس کے سنایا کہ مجمع کے تو ہوش اڑ گئے, میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ ایسا کلام انہوں نے سنایا. تو حافظ محمد طاہر روحی کا یہ کلام ضرور سنیے گا اور آخر میں ہمارے اس مدرسے کے طالب علم السلام علیکم محمد طاہر تمہیں کو دعوت دیتا ہوں وہ آئے اور نہ کچھ برکات ہو. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ خیال آیا کمال آیا تیری دعا کی بدال عذاب رب سے بچ ہوئے سے بچ ہوئے ہیں جو اپنے امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا غرور حورا کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے پہ دل خدا نے غرور حورا کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے پہ دل خدا نے جو کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا جو کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا راجن سے لرزا او میں کی جرعت پہ جاؤں قربا تھے پیسروں اس راجن سے لرزا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر
ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. السلام علیکم. لہو میں تل نبی کا جسے